अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो बात करेंगे कि वालिदैन और फैमिली मेंबर्स को किन ममालिक में बुलवाना जो है वो आसान है आपकी नेशनैलिटी के बाद। उसके बाद इंग्लैंड हुकूमत प्लान 3,000 पाउंड दिए जाएंगे। इलीगल इमिग्रेंट्स को किस मद में दिए जाएंगे, इस पे बात करेंगे। नई 500 यूरो अमदाद जो कि अनाउंस हो चुकी है, ये किन के लिए है, इस पे बात करूंगा। और आखिर में बात करेंगे कि 1 सेंट के आप 6,000 यूरो किस तरह ले सकते हैं। यानी कि 1 सेंट जो काफी यूनिक है, अगर आपको मिल जाता है, जो कि अमूमन तौर पे अब सर्कल कर रहा है पूरी यूरोपीय यूनियन में और स्पेशली शेंजन स्टेट में जहां पे यूरो करेंसी है, तो किस तरह से आप उसकी पहचान कर सकते हैं और उसको बाद में 6,000 यूरो तक सेल कर सकते हैं, इस पे बात करेंगे वीडियो के आखिर में। तो सबसे पहले तो बात करते हैं कि वालिदैन और फैमिली मेंबर्स को किन ममालिक में आसानी के साथ बुलाया जा सकता है। बहुत सारे फैमिली मेंबरान, फैमिलीज, इंडिविजुअल्स, काफी दोस्त जो है इसके बारे में कमेंट करते हैं और पूछते हैं, तो इस पे डिटेल के साथ बात करेंगे। उसके साथ आपको बताता चलूं कि इंग्लैंड का जो हुकूमत प्लान है, इसका लिंक, जो नई 500 यूरो की इमदाद है इसका लिंक, और 1 सेंट जो 6,000 यूरो में सेल कर सकते हैं आप, इसका लिंक, ये तीनों लिंक आपको बिल तरतीब नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आप खुद भी इनको क्लिक करके रीड कर सकेंगे। तो सबसे पहले तो बात करते हैं कि वालिदैन और फैमिली मेंबर्स को किन ममालिक में आप बहुत आसानी के साथ बुला सकते हैं। इस पे अभी रिसेंटली कुछ दोस्तों के कमेंट आए हैं कि हमें स्पेन की नेशनलिटी मिल चुकी है, एक इन बीच में इटली का नाम भी लिया है, और हम अगर किसी और शेंजन मुल्क में जाते हैं तो हमारा मेन टारगेट है कि अपने पीछे की बहन भाई को या वालिदैन को आसानी के साथ बुला सकें। तो हमें बताया जाए वो कौन से ममालिक हैं जहां पे हम जाके शेंजन स्टेट के बारे में उन्होंने बात की, वहां पे अपने वालिदैन को या अपने बहन भाइयों को आसानी के साथ बुला सकें। तो यहाँ पे ये आपको बताता चलूं कि आज से तकरीबन 6 महीने पहले मैंने इस पे डिटेल वीडियो भी बनाई थी कि क्या प्रॉब्लम है, क्यों यहाँ पे हम अपने वालिदैन को और अपने बहन भाइयों को आसानी के साथ नहीं बुला सकते। हालांकि बाकी ममालिक जो हैं, जिसमें खास तौर पे मैं इंग्लिश कंट्रीज की बात करूंगा, वहां भी बहुत आसानी के साथ अपने वालिदैन को, बहन भाइयों को आप बुला सकते हैं। इसकी क्या रीजन है, तो यहाँ पे ये आपको बताता चलूं कि कुछ कवानीन ऐसे हैं जिसकी वजह से यूरोपीय यूनियन में इस पे काफी ज्यादा पाबंदी है और बहुत ज्यादा स्ट्रगल करना पड़ती है आपको अपने वालिदैन को, अपने बहन भाइयों को अपने पास बुलवाने के लिए, इवन आफ्टर नेशनैलिटी भी। अगर आपके पास यहाँ पे नेशनैलिटी मिल भी जाती है आपको, तो आपको ये राइट बहुत मुश्किल से मिलते हैं कि आप अपने वालिदैन को या बहन भाइयों को बुलवा सकें। इसकी मेन रीजन है एक कानून। वो कानून ये है कि यूरोपीय यूनियन के तकरीबन तमाम ममालिक में, और खास तौर पर यूरोपीय यूनियन का ये फैमिली लॉ जो है, उसमें आप, आपके बीवी बच्चे और ज्यादा से ज्यादा अगर आपके वालिदैन आप पे डिपेंड करते हैं, तो वो जो आप पे डिपेंड करते हैं वो आप पे जो है वो उनको बुलवाने के लिए जिम्मेदारी हो सकती है। इसके अलावा कोई और अगर आप अपने बहन भाइयों को बुलवाना चाहें तो वो यूरोपियन फैमिली लॉ के मुताबिक आपकी कैटेगरी में नहीं आता। अब मसला कहाँ पे होता है, मसला ये होता है कि आप, अगर ये कहा जाता है कि वालिदैन अगर आप पे डिपेंड करते हैं तो आप उनको बुलवा सकते हैं, लेकिन होता क्या है कि जब हम अप्लाई करते हैं तो वो आपकी तमाम इनकम, अर्निंग, आपका सोर्स ऑफ इनकम, तमाम चीजें चेक करते हैं। उसके बाद वो अगर शक में पड़ जाएं कि वो आप जो है उनके अखराजात नहीं बर्दाश्त कर सकेंगे, और एक वक्त आएगा कि हो सकता है कि आप जो है वो अमदाद अप्लाई करें या उनको अपने पास रखने के लिए जो यहाँ का मेडिकल फंड है या दूसरे जो फंडेड है उन पे बोझ बने, तो इस वजह से वो आपको बार बार रिजेक्ट, रिफ्यूज करते रहते हैं। असल में इस मामले में ह्यूमन राइट्स का भी ये ख्याल नहीं करते और बार बार रिफ्यूज, रिजेक्ट करते रहते हैं। लेकिन अगर यही कानून देखा जाए दूसरी इंग्लिश कंट्रीज में, जिसमें बहुत आसानी के साथ अपने वालिदैन को और बहन भाइयों को बुला लेते हैं, वहां पे ऐसा नहीं है। वहां पे आपके बीवी बच्चे, आपके वालिदैन, आपके बहन भाई, ये तमाम मेंबरान जो हैं वो आपके फैमिली मेंबर में आते हैं। लेकिन यहाँ पे यूरोपीय लॉ के मुताबिक ये आपकी फैमिली मेंबरान नहीं है। तो इस वजह से ये मसला बनता है और आप अपने करीबी रिश्तेदारों को, ब्लड रिलेशन को भी नहीं बुला सकते। यहाँ पे इवन ऐसे केस हैं कि 3-3 मरतबा, 4-4 मरतबा अपने वालिदैन को उन्होंने बुलवाया, लेकिन बार बार रिजेक्शन का सामना करना पड़ा। और वही उन्होंने
دوسرے انگلش ممالک میں جا کے ان میں سے کوئی ایک بھائی نے جا کے اپنی والدہ کو یا والد کو وہاں پہ بلوایا، ایون وہاں کی نیشنلٹی بھی نہیں تھی، وہاں کا صرف اور صرف ایک سٹیٹس ان کا لیگل تھا، تو وہاں پہ آسانی کے ساتھ والدین کے ویزے لگے اور وہ وہاں پہ چلے گئے۔ تو اس طرح کی سچویشن بھی سامنے آئی ہے کئی مرتبہ۔ تو اٹس مین کہ یورپی یونین میں اپنے والدین کو بلوانا یا بلڈ ریلیشن کو بلانا اتنا آسان نہیں ہے۔ یہاں پہ اسکینڈینیوین کنٹریز میں تھوڑی سی رعایت اس وجہ سے دیکھی جا رہی ہے کہ وہاں پہ اتنی زیادہ ریسٹرکشنز اس پہ نہیں ہیں۔ اگر آپ وہاں پہ ویل سیٹل ہیں، آپ کی انکم ٹھیک ہے اور وہ سمجھتے ہیں کہ آپ ٹھیک گزارا کر رہے ہیں، تو وہ آپ کے والدین کو کم سے کم آپ کے پاس آنے کی اجازت دیتے ہیں اور آپ کے والدین جو ہیں وہ آپ کے پاس آ جاتے ہیں کم سے کم وزٹ ویزے پہ۔ لیکن واقعی اگر سنجر اسٹیٹس کو دیکھا جائے جس میں پرتگال ہے، اسپین ہے، اٹلی ہے، گریس ہے، فرانس ہے، جرمنی ہے، ہالینڈ ہے، بیلجیم ہے، تو یہ ممالک جو ہیں یہاں پہ کافی زیادہ سختی دیکھنے میں آتی ہے، جہاں پہ آسانی کے ساتھ آپ اپنے والدین اور اپنے بہن بھائیوں کو نہیں بلوا سکتے۔ تو یہ آپ کو انڈرسٹینڈ کرنا پڑے گا اور اس کے مطابق آپ کو اپنی پلان کرنا پڑے گی۔ تو دوستوں بات کرتے ہیں انگلینڈ کی۔ انگلینڈ حکومت نے پلان 3000 پاؤنڈ کا بنایا کہ 3000 پاؤنڈ سے لے کے تقریباً 3,500، 3800، 3400 پاؤنڈ ہر سچویشن کے مطابق انلیگل امیگرینٹ کو دیا جائے گا، لیکن کس مد میں دیا جائے گا یہ انہوں نے بیان کر دیا ہے۔ اصل میں روینڈا کا جو پلان ہے وہ آپ کو پتہ بار بار ریجیکٹ کیا گیا، بار بار فیوزل کی وجہ سے روینڈا کا پلان جو ہے وہ کینسل ہوتا اب یہ سچویشن آ چکی ہے کہ 2024 آ چکا ہے۔ یہ تقریباً کرونا کے فوراً بعد یہ شروع کیا گیا تھا پریٹی پٹیل کے جب وہ ہوم سیکرٹری تھی، اس کے بعد جو ہے اب یہ تک پہنچ چکا ہے، لیکن ایک بھی انلیگل امیگرینٹ یہ ابھی تک ڈپورٹ نہیں کر سکے۔ اب انہوں نے ایک نیا پیکیج نکالا ہے کہ 3000 سے 3500 پاؤنڈ فی انلیگل امیگرینٹ دیا جائے گا اگر وہ روینڈا جاتے ہیں، یعنی کہ وہاں پہ اگر جانے کے لیے ایگری ہو جاتے ہیں تو ان کو روینڈا کے لیے 3 سے 3500 پاؤنڈ دیا جائے گا اس مد میں کہ وہ روینڈا جا رہے ہیں۔ لیکن یہاں پہ یہ بھی سوچنے کی بات ہے کہ وہ کیوں کر یہ اماؤنٹ لے گئے، ان کو معلوم ہے کہ روینڈا سے آگے ان کو ڈائریکٹ ڈپورٹ کیا جائے گا۔ ہو سکتا ہے کہ یہ پلان بھی حکومت کا ناکام رہے، کیونکہ انلیگل امیگرینٹ بالکل بھی روینڈا کی طرف نہیں جانا چاہتے، اور باقی ہیومن رائٹس کی جو آرگنائزیشن ہے انہوں نے وارننگ جاری کیا کہ یہ پلان بالکل بھی قابل عمل نہیں ہے، کیونکہ اس پہ اگر عمل کیا جا رہا ہے تو وہاں پہ جو سچویشن ہے روینڈا میں افریقہ میں وہ اچھی نہیں ہے، اور خاص طور پہ ان کیمپس کی اور سینٹرز کی۔ اب دیکھتے ہیں اس پہ کیا نیا رد عمل آتا ہے۔ فی الحال حکومت نے اس کی اناؤنسمنٹ کر دی ہے۔ نئی 500 یورو ہر ماہ آپ امداد لے سکتے ہیں۔ یہ امداد اصل میں سیپے کی طرف سے اناؤنس کی گئی ہے۔ یہ یاد رکھیں کہ یہ انس کی طرف سے نہیں کی گئی، یہ سیپے کی طرف سے کی گئی ہے، جو ایک اور ذیلی ادارہ ہے سیگوریٹà سوشیال کا، اور اس کے انڈر جو آتا ہے وہ آتا ہے کام اور آپ کی پارو وغیرہ، سبسڈیوں وغیرہ، اور اسی طرح یہ سبسڈیوں کی مد میں آپ کو 500 یورو ہر مہینے امداد ملے گی، لیکن اس کے لیے شرط یہ رکھی گئی ہے کہ آپ کی جو عمر ہے وہ 18 سے 35 سال کے درمیان ہونی چاہیے، تو آپ یہ امداد لے سکتے ہیں۔ یہ امداد آپ تبھی لے سکتے ہیں جب آپ کی پارو ختم ہو چکی ہے، سبسڈیوں ختم ہو چکی ہے، اور اب آپ انڈیویجول ہیں اور آپ کا گزارا نہیں ہو رہا، تو یہ آپ کو ایک بیسک نیڈ کے طور پہ 500 یورو ہر مہینے ملے گی۔ یہ یاد رکھیں کہ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے دیماندہ دی امپلیو جو ہے وہ بھی کنٹینیو رکھنا ہے، اس کو بھی ہر مہینے سائن کرنا ہے تاکہ آپ کا وہ بھی چلتا رہے اور اسی بیس پہ آپ کو یہ امداد ملے گی۔ یہ 500 یورو جو ہے یہ آپ سیپے کے آفس میں جا کے لگوا سکتے ہیں، اس کے لیے آپ نے انس کے آفس میں نہیں جانا۔ تو دوستوں اب آخر میں بات کرتے ہیں، اور اس کا لنک بھی آپ کو نیچے مل جائے گا۔ 1 سینٹ 6000 یورو کی ایک مرتبہ پھر اناؤنس کی گئی ہے۔ اصل میں یہ جو 1 سینٹ ہے اس کو پروڈیوس کیا گیا تھا جرمنی میں، اور اس میں کافی بگ مسٹیکس ہوئی ہیں اس 1 سینٹ کو بنانے میں۔ میں نے لاسٹ اپنی ویڈیو جو تقریباً چند مہینے پہلے میں نے بنائی تھی اور اس پہ ڈیٹیل کے ساتھ بات کی تھی اور اس کی تصویر بھی شیئر کی تھی، اور وہاں پہ ڈیٹیل کے ساتھ بتایا تھا کہ وہاں پہ کیا ان کی طرف سے غلطی ہوئی ہے جس کی وجہ سے یہ یونیک کوائن بن چکا ہے۔ یہ کوائن جو ہے یہ اگر آپ کے پاس ہے، جو میں نیچے لنک دے رہا ہوں وہاں پہ آپ جائیں گے، اس کو کلک کریں گے تو وہاں پہ تمام ڈیٹیل درج ہے، اور وہاں پہ جو سب سے بڑی کوائن کی ویب سائٹ ہے اس کا لنک بھی موجود ہے۔ وہاں پہ جا کے آپ مزید اس کو ریڈ کریں گے تو وہاں پہ اور کوائن بھی آپ کو ملیں گے، اور وہاں پہ سیل کرنے کا تمام طریقہ کار بھی ملے گا۔ یہ کوائن اگر آپ کے پاس ہو تو آپ اسی ویب سائٹ پہ جس کا لنک نیچے میں دے رہا ہوں وہ آپ ریڈ کریں گے تو وہاں پہ ایک بڑی ویب سائٹ ہے، اس کا لنک ہے، اس کو آپ جا کے دیکھیں گے تو وہاں پہ آپ یہ کوائن سیل بھی کر سکیں گے۔
یہ کوائنز کافی زیادہ یونیک ہے. اگر آپ کی جیب میں کچھ کوائنز ہیں ڈیلی بیسس پہ، یا آپ کوئی کام کرتے ہیں یا المیتاسیون ہے یا فروٹ ایریا یا کچھ ہے آپ کے پاس، آتے جاتے رہتے ہیں سینٹ، تو ان کو چیک کریں. اگر وہ ایلیجیبل ہو جاتے ہیں آپ کو، تو آپ کو یہ 6000 یورو کا بونس مل سکتا ہے. اس کوائن کو سنبھال لیں اور اسی ویب سائٹ پہ جا کے اس کو آن لائن سیل کے لیے پریزنٹ کر دیں. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ. اللہ حافظ.